अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। तारीख के पन्नों की स्याही बनने वाला फ़िरौन जो कभी ये दावा किया करता था अना रब्बुकुमुल आला, यानी मैं हूँ सबसे बड़ा खुदा। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको हलाक करके दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाकर ये साबित कर दिया कि सबसे बड़ा खुदा कौन है। प्यारे दोस्तों, फ़िरौन मिस्र की तारीख का एक ऐसा बदबख्त बादशाह गुजरा है जो खुद को खुदा कहलवाता था और ज़बरदस्ती लोगों से अपनी पूजा करवाता था और मुसलमानों पर जुल्म और सितम की इंतहा किया करता था। इस बदबख्त फ़िरौन की बदबख्ती का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इसको हलाक किया और दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया तो इसकी लाश को ना पानी ने कबूल किया और ना ही ज़मीन ने कबूल किया, बल्कि इस बदबख्त की लाश यूं ही क़यामत तक सड़ती रहेगी और दुनिया के लिए इबरत का निशान बनी रहेगी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़िरौन की शादी कैसे हुई और फ़िरौन ने किस तरह मिस्र की सबसे खूबसूरत औरत से शादी की और फ़िरौन में से कितनी औलाद पैदा हुई और इस कायनात के सबसे बड़े काफिर की बीवी को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत क्यों अता फरमाई और वो कौन सा ऐसा काम था जो फ़िरौन की बीवी ने किया जिसकी वजह से एक काफिर की बीवी जन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में शामिल हो गई। प्यारे दोस्तों, फ़िरौन जब मिस्र का बादशाह बना तो उसने अपने जुल्म सितम की इंतहा शुरू कर दी और जब इस फ़िरौन ने शादी करने का इरादा किया तो उसने मिस्र की सबसे खूबसूरत औरत का इंतखाब किया जिसका नाम आसिया था। फ़िरौन मिस्र ने रेयान बिन वलीद की पोती हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को शादी का पैगाम भिजवाया। याद रहे कि रेयान बिन वलीद वही बादशाह था जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में मिस्र का बादशाह हुआ करता था और वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया था और उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज़ मिस्र बना दिया था। खैर, जब हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को फ़िरौन ने शादी का पैगाम दिया तो ये इनके वालिद और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को भी नागवार गुजरा, क्योंकि फ़िरौन मिस्र के अंदर पहले दिन से ही जुल्म और बर्बरियत के लिए मशहूर था। लेकिन फ़िरौन चूँकि मिस्र का बादशाह था, उसने अपनी बादशाहत के जोर पर जबरन हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से शादी कर ली और धमकी दी कि अगर हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फ़िरौन से शादी ना की तो फ़िरौन इनके वालिदैन को कत्ल कर देगा। खैर, फ़िरौन ने अपनी बादशाहत के जोर पर हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से शादी तो कर ली, लेकिन शादी होने के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को फ़िरौन से महफूज रखा और वो आप पर कादिर न हो सका। इसके बारे में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि शादी की पहली ही रात जब फ़िरौन हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से हम बिस्तरी करने के लिए कमरे में दाखिल हुआ तो अल्लाह ताला ने इस पर नींद का ऐसा गलबा डाला कि वो सारी रात ही सोया रहा। और कुछ किताबों में यूं लिखा है कि अल्लाह ताला ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिसकी वजह से वो हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से सोहबत न कर सका और इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के असमत को महफूज रखा। और बाज़ रवायात में होता है कि फ़िरौन को एक ऐसी बीमारी लाहक हो गई थी जिसकी वजह से मिस्र के तबीबों ने इसको सारी उम्र के लिए सोहबत करने से मना कर दिया था, क्योंकि हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इस बादशाह की नस्ल में से थी जिस बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में इस्लाम कबूल कर लिया था। लिहाजा हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो एक पाक दामन और नेक खातून थी। एक तरह से ये हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की करामत ही थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को फ़िरौन के नापाक जिस्म से महफूज रखा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि फ़िरौन की कितनी औलाद थी। बाज़ रवायात में फ़िरौन की एक बेटी का जिक्र मिलता है, लेकिन वो बेटी दर हकीकत फ़िरौन की औलाद में से नहीं थी। आपको ये बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी, क्योंकि हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन से महफूज रखा था। इस वजह से इनसे कोई औलाद पैदा नहीं हुई। इस वाक़े के पस मंजर कुछ यूं है कि एक रात फ़िरौन ने ख्वाब में देखा कि इसका महल नाबूद हो गया है
خوف اور وحشت سے اس کا پورا وجود لرزنے لگا۔ فرعون نے نجومیوں کو بلا کر ان سے خواب کی تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ بنی اسرائیل میں عنقریب ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو تمہارے محل کو نابود کر دے گا اور تم سے تمہاری سلطنت کو چھین لے گا اور تمہارا سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ فرعون نے جب یہ تعبیر سنی تو فرعون نے یہ حکم جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی بچہ پیدا ہو اس کو قتل کر دیا جائے اور لڑکی کو چھوڑ دیا جائے تاکہ ان کی نسل باقی رہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کی والدہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک صندوق میں رکھ کر دریا میں ڈال دیا۔ دریا سے ایک نہر فرعون کے محل کے پاس سے بہتی تھی۔ یہ صندوق بہتا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے اس نہر میں چلا گیا اور یہ صندوق بہتا ہوا فرعون کے محل کے پاس آ کر رک گیا۔ فرعون نے جب صندوق کو دیکھا تو اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے محل میں لا کر کھولا جائے اور دیکھا جائے کہ اس کے اندر کیا ہے۔ جب اس صندوق کو کھولا گیا تو اس کے اندر ایک نہایت حسین و جمیل اور خوبصورت بچہ نکلا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے کو دیکھ کر نہایت ہی خوش ہوئیں اور حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام ہی موسیٰ رکھا تھا، کیونکہ قبطہ زبان میں پانی کو منہ اور درخت کو سا کہا جاتا ہے۔ کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی اور درختوں کے درمیان میں سے ملے تھے، اسی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام موسیٰ رکھا گیا۔ صندوق کھلنے کے بعد حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرے انور پر نور دیکھا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا اور پھر ان سے کہنے لگی کہ یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرنا۔ لیکن اس وقت نامرد فرعون کہنے لگا کہ اسے تم رکھ لو، مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آسیہ کی طرح فرعون بھی اس بات کا اقرار کرتا کہ یہ بچہ اس کی آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے تو اللہ تبارک و تعالی ضرور اس کو ہدایت عطا فرماتا اور اس کو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح ایمان سے نوازتا۔ لیکن بدبخت فرعون، اس کے نصیب میں ایمان تھا ہی نہیں، اسی وجہ سے اس نے اس بات کا اقرار نہیں کیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ شادی کے پہلے ہی دن سے فرعون کے ظالمانہ اور کافرانہ اقدامات کے خلاف پہاڑ بن کر کھڑی رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اعلان نبوت کیا اور جب محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی اور ایمان لانے کے بعد کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا۔ لیکن جب فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا اور لوگوں سے خود کو سجدہ کروانے لگا تو پھر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کھل کر میدان میں آ گئی اور فرعون کے اس عمل کی سخت مخالفت کرنے لگی۔ جیسے ہی فرعون کو پتہ چلا کہ میری بیوی بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خدا پر ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ پر ظلم ڈھانا شروع کر دیا اور روزانہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو طرح طرح کی اذیتیں دینا شروع کر دی۔ لیکن فرعون کا طرح طرح کا ظلم بھی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان کو متنزل نہ کر سکا۔ فرعون نے بہت کوشش کی کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایمان سے دور کر دیا جائے اور دوبارہ یہ کفر و شرک کی طرف لوٹ آئے، لیکن حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرعون کے تمام تر کوششوں کو ناکام بنا دیا اور وہ صرف اللہ تعالیٰ کا نام پکارتی رہی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتی، اور ان کے علاوہ جو بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتا فرعون اس پر طرح طرح کی ظلم کرتا اور ان کو طرح طرح کی تکلیف پہنچاتا۔ ایک مرتبہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک شخص کو، جسے قرآن کریم میں مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے صبر کا پیمانہ جھلک اٹھا اور خلم کھلا حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون نے جب یہ دیکھا کہ اس کی بیوی کھلم کھلے اس کی مخالفت کر رہی ہے تو فرعون کے اندر غرور کی آگ بھڑک اٹھی اور اس نے اپنی بیوی کو بہت دردناک طریقے سے اذیتیں پہنچانا شروع کر دی۔ اس ظالم بادشاہ نے اس پاک دامن خاتون پر بڑے بڑے عذاب ڈھائے، ان کو بہت زیادہ مارا اور زد و کوب کیا اور اپنے ظلم کی انتہا یہاں تک کر دی کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پیروں کے اندر لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ
ہل بھی نہ سکتی تھی اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو گرم ریت کے اندر لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ اس طرح کے دردناک ظلم و جبر کرنے کے باوجود بھی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان مضبوط رہا اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ثابت قدم رہی۔ اور بعض روایات میں آتا ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اس قدر ظلم کیا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خال تک اتروا دی اور پھر اس کے بعد ان پر ایک باری برکم چٹان گرا دی، جس کی وجہ سے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئی۔ اس طرح حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک فرعون کی بیوی ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر اپنے ایمان کو مضبوط رکھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو ایک نہیں چھوڑا۔ یہی وہ نیکی تھی جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک فرعون کی بیوی ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر اپنے ایمان کو مضبوط رکھا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ مقام عطا فرمایا کہ وہ جنت کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں ہوگی اور جنت کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہونے کا شرف ان کو ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو دین پر ثابت قدمی عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔